حضرت سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام کے مجاہدات اور عبادات کا ذکر کرتے ہوئے شمع رسالت کے دو پروانوں کا واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ایک مرتبہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کسی غزوہ میں گئے، واپسی پر ہم پہاڑی علاقے سے گزرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہاں قیام کا حکم فرمایا، سب صحابہ کرام آرام کی خاطر وہاں ٹھہر گئے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آج رات تم میں سے کون پہرہ دے گا؟ ایک مہاجر اور ایک انصاری صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ سعادت ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہمیں قبول فرما لیجئے۔ چنانچہ وہ دونوں صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہما اجازت پا کر پہرہ دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ دونوں نے مشورہ کیا اور انصاری صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ہم ایسا کرتے ہیں کہ آدھی رات ہم میں سے ایک پہرہ دے گا اور دوسرا سو جائے گا، اور پھر بقیہ آدھی رات دوسرا پہرہ دے گا اور پہلا سو جائے گا۔ انصاری صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آپ آرام فرمائیں، میں جاگتا ہوں، پھر آپ پہرہ دینا۔ بس مہاجر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام فرمانے لگے اور انصاری صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہرہ دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ کچھ دیر کے بعد انہوں نے نماز پڑھنا شروع کر دی اور سورہ کہف کی قرأت کرنے لگے۔ دشمنوں کی طرف سے ایک شخص آیا اور اس نے پہاڑی پر چڑھ کر دیکھا تو اسے ایک شخص نماز پڑھتا ہوا دکھائی دیا۔ اس نے کمان پر تیر چڑھایا اور نشانہ باندھ کر اس صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تیر چلا دیا۔ تیر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم میں پیوست ہو گیا، لیکن آپ نے کوئی حرکت نہ کی اور نماز میں مشغول رہے۔ اس ظالم نے دوسرا تیر چڑھایا، وہ تیر بھی آپ کے جسم میں اتر گیا، لیکن آپ نے نماز نہ توڑی۔ پھر اس نے تیسرا تیر مارا، وہ بھی سیدھا آیا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زخمی کرتا ہوا جسم میں پیوست ہو گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رکوع و سجود کیے اور نماز مکمل کرنے کے بعد اپنے رفیق کو جگایا۔ جب اس کافر نے دیکھا کہ یہاں یہ اکیلا نہیں بلکہ اس کے رفقا بھی قریب ہی موجود ہیں تو وہ فوراً بھاگ گیا۔ مہاجر صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے رفیق کی یہ حالت دیکھی تو جلدی جلدی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم سے تیر نکالے اور پوچھا، جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر دشمن نے حملہ کیا تو آپ نے مجھے کیوں نہیں جگایا؟ اس پر قرآن اور نماز کے شیدائی اس انصاری صحابی نے جواب دیا، میں نے نماز میں ایک سورت شروع کی ہوئی تھی، میں نے یہ گوارا نہ کیا کہ سورت کو ادھورا چھوڑ کر نماز توڑ ڈالوں۔ اللہ عزوجل کی قسم، اگر مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہرے کی ذمہ داری نہ دی ہوتی تو میں اپنی جان دے دیتا، لیکن سورت کو ضرور مکمل کرتا۔ لیکن مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہرہ دینے کا حکم فرمایا تھا، اس لیے میری ذمہ داری تھی کہ اس کو احسن طریقے سے سر انجام دوں۔ پھر جب میں نے دیکھا کہ میں بہت زخمی ہو گیا ہوں تو اسی احساس ذمہ داری کی وجہ سے نماز کو مختصر کر دیا اور آپ کو جگا دیا تاکہ دشمن مزید حملہ نہ کر سکے۔ سبحان اللہ، قربان جائیے ان پاک ہستیوں کے کہ ان کو نماز اور قرآن سے کیسی محبت اور لگن تھی کہ اپنی جان کی بھی پرواہ نہ کی اور نماز میں مشغول رہے اور قرآن کی تلاوت جاری رکھی۔ اللہ پاک ان کے صدقے ہمیں بھی عبادت کی حقیقی لذت، قرآن کی محبت اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا عشق عطا فرمائے۔ آمین۔